औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाज़रीन मोहतरम, आज दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक जर्मनी से है कि एंटी क्राइम के वफाकी इदारे BKA के मुताबिक जर्मनी में 47 क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज सर्विसेज बंद कर दी गई हैं। हुक्काम के मुताबिक क्रैकडाउन का निशाना बनाने वाली एक्सचेंज सर्विस से मनी लॉन्ड्रिंग हो रही थी। इन सर्विसेज पर सार्फिन के अंदराज और इनके कवायद की जांच पड़ताल किए बगैर रकूम के लेन देन के कारोबार के इल्जामात हैं। दुनिया भर में शाही खानदानों के सरबराहान या सरबराहान ममलकत का चेहरा करेंसी पर आवेज़ा करने का रवाज है, लेकिन पुर्तगाल के मारूफ फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो को अपनी करेंसी का हिस्सा बनाने जा रहा है। पुर्तगाल में एक नया सिक्का जारी किया जा रहा है जो 7 यूरो का होगा। 7 यूरो का सिक्का लीड गोल स्कोरर के आइकॉनिक शर्ट नंबर से मुतासिर है। ये फैसला रोनाल्डो के शानदार कैरियर के जश्न के मौका पर किया गया है। 39 साल रोनाल्डो ने अपनी कौमी टीम के लिए 130 गोल किए हैं। रोनाल्डो हाल ही में सोशल मीडिया पर 1 अरब फॉलोअर्स अबूर करने वाले तारीख के पहले शख्स भी बन गए हैं। जर्मनी में फ्रॉड की रोकथाम के लिए शेंगन वीज़ा के दरखास्त दहिंदगान यानी एप्लीकेंट्स के लिए सोशल मीडिया चेक बढ़ाने की तजवीज़ दे दी है। जर्मन पुलिस ने शेंगन वीज़ा के एप्लीकेंट्स की दरखास्तों पर कार्रवाई करते वक्त उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स की जांच पड़ताल शुरू करने की तजवीज़ दी है। यह भी सिफारिश की गई है कि रिस्क प्रोफाइल्स बनाए जाएं। ऐसी सिफारिशात वीज़ा फ्रॉड को ख़त्म करने और दरखास्त दहिंदगान की बेहतर तस्दीक के लिए की गई है। और दरवाज़ों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे यूब्रिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। यूनान के गोल्डन वीज़ा प्रोग्राम में भारतीय शहरियों की दिलचस्पी बढ़ गई और गोल्डन वीज़ा प्रोग्राम के जरिए भारतीयों की जानिब से प्रॉपर्टी की खरीदारी में 37% इजाफा हुआ है। ये इजाफा रवां माह सितंबर में लागू होने वाली नई तब्दीलियों के बाद आया है। फ्रांस हुनरमंद यानी स्किल्ड गैर मुल्की वर्कर्स के लिए यूरोपीय यूनियन की सबसे पुरकशिश मंजिल की तैयारी कर रहा है, जिसका अंदाजा इस अमर से लगाया जा सकता है कि जुलाई 2024 तक यूरोपीय यूनियन में गैर मुल्की मुलाजमतों की तलाश का 5.2% फ्रांस में मुलाजमतों के लिए था। यह इजाफा बुनियादी तौर पर काम के वीज़ा के आसान तरीक़ाकार की वजह से हुआ है, जिससे फॉरेनर स्किल्ड वर्कर्स के लिए रोजगार की तलाश में आसानी हुई है। फ्रांस ने 36% फॉरेनर वर्कर्स को ज्यादा मुआवजे वाली मुलाजमतों पर हासिल किया है, जो वेस्टर्न कंट्रीज में सरे फहरिस्त है। जर्मनी कोलंबिया के हुनरमंद यानी स्किल्ड वर्कर्स और पेशावर अफराद यानी प्रोफेशनल के लिए मुलाजमत और जर्मनी में आमद को आसान बना रहा है। फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास स्पेन के दौरे पर मैड्रिड पहुंच गए। मैड्रिड की जानिब से फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के फैसले के बाद महमूद अब्बास का स्पेन का ये पहला दौरा है। आयरलैंड और नॉर्वे ने भी मई में फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का फैसला किया था। स्पेनी वज़ीर आज़म पेड्रो सांचेज़ ने फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास के साथ एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस भी की। इस मौका पर पेड्रो सांचेज़ ने कहा कि हमें अमन के लिए कशीदगी में कमी और ममालिक के दरमियान पुरअमन बकाए बाहमी के लिए दोबारा तहम्मुल का मुतालबा करना चाहिए। सांचेज़ ने कहा कि लबनान में आज कशीदगी का खतरा एक बार फिर खतरनाक हद तक बढ़ रहा है और मिडल ईस्ट में तनाज़ात को कम करने पर जोर देना होगा। बार्सिलोना शहर में आबादी का इजाफा रुक नहीं रहा। मौजूदा साल जनवरी की मरदमशुमारी यानी सेंसस के आदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त शहर की आबादी 17 लाख से ज़ायद है, जो मौजूदा सदी की सबसे ज़्यादा तादाद है। मगर दूसरी जानिब बार्सिलोना में 5 सालों में 12,500 स्टूडेंट ने स्कूल छोड़ दिया। इसकी बड़ी वजह कुछ खानदानों का शहर में महंगी रिहाइश छोड़ना भी है। याद रहे कि वबाई मर्ज कोरोना के बाद 3 से 16 साल की उम्र के
12,500 سے زائد طلبہ شہر چھوڑ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ شہر میں بچوں کی پیدائش میں کمی بھی بڑی وجہ ہے، جبکہ 2008 کے فائنینشیل کرائسس کے بعد بہت سے خاندانوں نے بارسلونا کو چھوڑنے پر ترجیح دی تھی۔ اسپین کے شہر کادس میں 2 گواردیا سول کے اہلکاروں کو ہلاک کرنے والی نارکو بوٹ یعنی منشیات کی کشتی کے 32 سالہ ڈرائیور کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ مبینہ قاتل کو گرفتار کرنے کے علاوہ تفتیش کاروں نے 3 دیگر افراد کو بھی شناخت کر لیا ہے، جن کا تعلق فروری میں ہونے والے حملے سے تھا۔ اسپین کے شہر لریدا کے سینٹر میں 3 خواتین پر گھروں کے دروازوں پر تشدد کے حملے ہوئے۔ زخمی خواتین کی عمریں 89، 93 اور 95 سال ہیں۔ یہ وارداتیں ایک ہی شخص نے کی ہیں اور خواتین کو تیز دھار آلہ دکھا کر ڈرایا اور ان کے زیورات اور نقدی وغیرہ چھین لی۔ پولیس نے ملزم کو سیکورٹی کیمرے کی مدد سے پہچان کر گرفتار کر لیا ہے۔ صرف ہمارے ملکوں میں ہی نہیں، اسپین کے شہر والنسیا میں بغیر ڈگری کے ڈاکٹر کے طور پر کام کرنے والی خاتون سے تفتیش جاری ہے۔ خاتون نے ڈاکٹر کی نوکری پانے کے لیے میڈرڈ کی کمپلوئنس یونیورسٹی کی جعلی میڈیکل ڈگری پیش کی تھی۔ خاتون سے دستاویزات کی جعل سازی کے جرم میں تفتیش کی جا رہی ہے اور کالج آف فزیشن چاہتا ہے کہ اس پر پیشہ ورانہ مداخلت کا جرم بھی عائد کیا جائے۔ جعلی ڈاکٹر خاتون نے پہلے کاسیون میں اندراج کرایا تھا اور جب اس پر شک شروع ہوا تو اس نے والنسیا میں رجسٹرڈ ہونے کی کوشش کی۔ خاتون نے والنسیا کے سرکاری ہسپتالوں میں کئی سال سے ڈاکٹر کے طور پر کام کر رکھا ہے۔ یورپی یونین نے کہا ہے کہ وہ تارکین وطن یعنی امیگرینٹس کی میزبانی کے لیے اپنے یورپی علاقائی ترقیاتی فنڈ سے 14 ملین یورو اسپین کے کناریا آئس لینڈ کے علاقے کو دے گا۔ یہ اقدام خطے میں یورپ کی سرحدی ایجنسی فرنٹیکس کے ساتھ شروع کیے جانے والے مشترکہ آپریشن کا حصہ ہوگا۔ 2024 کے آغاز سے 15 ستمبر کے درمیان کناریا آئس لینڈ میں 26,813 سے زائد امیگرینٹ پہنچے ہیں۔ اس عرصے میں تمام اسپانوی علاقوں میں آنے والے امیگرینٹس کی کل تعداد 38,302 ہے۔ اسپین میں ورکرز کمیشن سے کے سیکرٹری جنرل انائی سوردو نے کہا ہے کہ اسپین میں مستقبل میں پینشن کا زیادہ انحصار امیگریشن پر ہوگا، کیونکہ 1980 کی دہائی سے برتھ ریٹ یعنی بچوں کی پیدائش کی شرح میں مسلسل کمی واقع ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس صورت میں ملک کو آنے والی دہائیوں میں امیگریشن کی اہمیت کو حقیقت پسندانہ طور پر حل کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ بینک آف اسپین کے مطابق یہ اندازہ لگایا گیا ہے کہ 2053 تک ملک کی آبادی اور لیبر کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 24.6 ملین امیگرینٹس کی اسپین آمد ضروری ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ امیگرینٹس کے تعاون سے اسپانوی اکانومی میں نمایاں ترقی اس چیز کی عکاس ہے کہ امیگرینٹ اسپین کی اکانومی کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ اسپین میں فی الحال 8 سیکٹرز میں 9% سے زائد غیر ملکی امیگرینٹس کام کر رہے ہیں۔ لیبر منسٹری کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق رجسٹرڈ غیر ملکی ورکرز کی ایوریج تعداد 28,70,742 تک پہنچ گئی ہے، جو پچھلے سال کے مقابلے میں 1,94,214 ورکرز کا اضافہ ظاہر کرتی ہے، جو کہ 7.3% اضافے کے برابر ہے۔ یہ تعداد اسپین میں امیگرینٹس کے ارکان کی بلند ترین سطح کی نشاندہی بھی کرتی ہے، جبکہ اسپین میں سوشل سیکورٹی سے وابستہ غیر ملکی ورکرز کی کل تعداد کا 13.5% ہے۔ غیر ملکی ورکرز کی کل تعداد میں 31.6% یورپی یونین کے ممالک سے آئے ہیں۔ سب سے زیادہ نمائندگی والی قومیت میں رومانیہ سر فہرست ہے۔ اس کے بعد مراکش، کولمبیا، اٹلی، وینزویلا اور چین کا نمبر آتا ہے۔ اسپین کی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں نسلی تعصب کا رجحان اضافہ پکڑ رہا ہے اور اب مکانات بیچنے اور کرائے پر دینے والی ایجنسیاں اور بہت سے جائیداد کے مالکان امیگرینٹس کے نام یا ان کی جلد کی رنگ معلوم ہونے پر انہیں مکان کرائے پر دینے سے انکار کر دیتے ہیں۔ رواں سال کے دوسرے کوارٹر میں اسپین میں مکانات کی قیمتوں میں
5.7% اضافہ بھی ہوا۔ کاتالونیا کے قصبے الوت خیرونا میونسپلٹی میں ہے اور یہاں مزدوری کی واضح مانگ ہے، لیکن مالک مکان امیگرینٹس کو مکان کرائے پر نہیں دیتے۔ مالک مکان تارکین وطن ورکرز پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ ہمارے طرز زندگی، رویے، رسوم و رواج سے بہت مختلف ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ امیگرینٹس مکان کو تباہ کرتے ہیں اور گھر کے اشیاء بھی توڑ دیتے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ خبر نامہ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ ناظرین محترم، سبسکرائب کرنے سے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، بال اور میرا بھلا ہو جائے گا، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔